बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिल-फ़त्ताहिल-अलीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बच्चों सब्सक्राइबर, उम्मीद करता हूँ, दिल से दुआ करता हूँ कि आप सब लोग ईमान और सेहत की आला तरीन सतह पे होंगे। मैं मोटिवेशनल स्पीकर, लीडरशिप, बिज़नेस कोच, मास्टर ट्रेनर, लैंग्वेज ट्रेनर प्रोफेसर एम ए रज़ा। आज का हमारा ऑन डिमांड लेक्चर है जी आफाक उर्दू दरसी किताब अव्वल नखला प्राइमरी सीरीज़ में से हम जो है ना वो किताब अव्वल के सफ़ा नंबर 7 के जो है ना वो सौतियात को पढ़ने जा रहे हैं। मैंने इंग्लिश में ये टॉपिक आपको फ़ोनेटिक्स के नाम से भी पढ़ा रखा है, और जो है अगर आपको इंग्लिश का सब्जेक्ट जो है ना वो 1 का दिया जाता है तो उसमें अगर फ़ोनेटिक्स आ जाते हैं तो वो आप वहाँ से जो है ना वो पढ़ा सकते हैं, लेकिन समझ यहाँ से लीजिए। सौतियात बेसिकली जो है ना वो फ़ोनेटिक्स क्या होती है कि हर लफ्ज़ का एक अपनी आवाज़ है, एक उसका अपना आहंग है, उसके मुताबिक आपने उसको बोलना होता है। और दूसरी चीज़ ये ज़हन में रखिएगा कि इंग्लिश के अंदर भी जो है वो डिफ्थोंग्स होते हैं, यानी 2 हरफों को मिलाकर हम आगे नया लफ्ज़ बनाते हैं। लेकिन उर्दू, फ़ारसी और जो है वो संस्कृति और अपना हिंदी, ये वो ज़बानें हैं जिनके अंदर जो है वो 2 हरूफ मिलकर भी एक नया हरूफ तहज्जी बनाते हैं। ये यहाँ पे जो है स्पेशलिटी है, और ये जब उर्दू टीचर की जो है ना वो ठीक नहीं होगी तो अल्टीमेटली वो डेमो के अंदर जो है वो रह जाता होता है। और डेमो के अंदर जब आप जो है वो किसी भी स्कूल में जब आप डेमो वगैरह देने जाते हैं ना, तो डेमो के अंदर जो है ना बुनियादी तौर पे ये चीज़ें आपसे पूछी जाती हैं। तो जब ये चीज़ें आप नहीं या वो यूज़ करते हैं या आपकी गलत हो जाती हैं तो अल्टीमेटली आपके नंबर माइनस हो जाते हैं, और जो दूसरे वाला होता है लकीली या जैसे बाई चांस भी अगर वो दुरुस्त जवाब दे जाए या उसका, तो वो सिलेक्ट हो जाता है। तो आज हम इसको जो है ना वो बेहतर अंदाज से जो है वो करेंगे। हर हरफ की आवाज़ अदा करते हुए हरूफ तहज्जी मुकम्मल करें। अलिफ, अलिफ मद्दा, बे, भे, भे, पे, फे, ते, थे, टे, ठे। अब यानी कि टे और हे जो है वो 2 जो हरफ हैं उन्होंने मिलकर एक नए हरूफ तहज्जी को जो है वो जन्म दिया है। ठीक है। से, जीम, झे, चे, छे, हे, खे, दाल, धे। ठीक है जी। धा भी इसको पढ़ देते हैं, लेकिन दा थोड़ा सा जो है ना वो हिंदी में चला जाता है। डाल, ढे, ढा भी जो है ना मतलब है, लेकिन ढे ज़्यादा जो है वो उर्दू दानों ने जो है ना इसको पढ़ाया है। जे सॉरी ज़ाल, जे का मैं जो है ना वो आगे लेके आऊँगा। ज़ाल, रे, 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 रहना में जो आता है ना तो उसमें रे। अड़े, अढ़े, अढ़े। ठीक है जी। जे, अब जो मैंने पहले जो नज़ाल की जगह पे प्रोनाउंस कर दिया था वो ये हरूफ तहज्जी था। जे। आगे या है, इसको जो है ना वो सा भी पढ़ देते हैं और या भी पढ़ देते हैं, लेकिन ओरिजिनल या है। अब उसकी जो है ना वो मैं आपको क्लियर भी कर दूं कि ये मुजदा सुना, उसके अंदर भी जो है ना वो यही या आया है। मुज़, उसको मुस्दा पढ़ देते हैं, वो गलत हो जाता है, मुजदा। इसी तरह याला बारी, साला बारी भी उसको कुछ लोग पढ़ते हैं। याला बारी क्या होती है? याला बारी। लेकिन वो याला बारी जब लिखवाते हैं तो उसमें भी जो है वो ये से आती है। इसको जो है ना वो समझाने की हद तक से होता है, लेकिन असल में ये है। इसकी जो प्रोनंसिएशन है ये है, ये भी जो है ना वो इल्लत की तरफ माइल कर रही होती है। उसके बाद सीन, शीन, सौद, दौद, तोएं, जोएं, आइन, गैन, फे, अगर अरबिक होगी तो फ़ा हो जाएगा। और काफ, क्याफ, खे। ठीक है जी। काफ और हे को मिला के हमने बनाया गाफ और घे। ठीक है, गाफ और हे को मिला के हमने बनाया और उसके बाद लाम के साथ हे, लाम अलग हरूफ तहज्जी और उसके साथ लाम और हे को लेकर हमने ले। ठीक है, लिहाज इसी से आप जो है ना इस्तेमाल करते हैं वर्ड। और मीम के बाद मीम के साथ हे मिलाकर हमने में बनाया। नून और नून के साथ हे मिलाकर तो हमने नेह बनाया। नहीं, इसी से आप यूज़ करते हैं। वाव
اور اس کے بعد ہا اگر عربک میں پڑھیں گے، اردو میں پڑھیں گے تو ہے ہو جائے گا، حمزہ، ٹھیک ہے جی، اور چھوٹی یہ دونوں آلریڈی چونکہ حروف علت میں ہیں۔ اچھا اس کے اندر نا تھوڑا سا ایک چیز اور ذہن میں رکھ لیجئے، پہلے تو ان کو گن لیتے ہیں کہ یہ ٹوٹل ہیں کتنے، تاکہ آپ حروف تہجی جو ہے وہ کلیئر ہو جائے۔ میں جو ہے نا وہ تو یہ ہمارے پاس آ رہے ہیں جی 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52۔ تو یہ کل کتنے ہو گئے؟ 52 حروف تہجی ہیں کس زبان کے اندر؟ اردو زبان کے اندر، ٹھیک ہے۔ کچھ لوگ اس کو 48 لکھوا دیتے ہیں، وہ بھی غلط ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ جو ہے نا وہ ذہن میں رکھ لیجئے، اور یہ آپ کا ڈیمو کے اندر جو ہے نا بنیادی طور پہ یہ سوالات پوچھے جاتے ہیں۔ مقصد آپ کو بیسیکلی جو ہے نا آپ کا ویسٹ نالج جو ہے وہ جج کرنا ہوتا ہے کہ آپ کے پاس جو ہے نا کثیر تعداد میں اتنا نالج ہے کہ آپ پراپر طریقے سے کلاس کو انگیج کر سکیں اور کلاس کو بہتر انداز سے آپ لے سکیں، اور اس کے جو ہے نا وہ جتنے بھی معاملات ہیں۔ اب اس سے ملتے جلتے آپ کے پاس جو ہے نا کوشچن آ جاتے ہیں کہ ایک طرف بے لکھا ہوتا ہے اور ایک طرف بھے لکھا ہوتا ہے، تو آپ کو کنفیوز کرنے کے لیے وہ پوچھتا ہے جی کہ اس میں سے کون سا درست ہے، تو الٹیمیٹلی یہ دونوں درست ہیں کیونکہ دونوں حروف تہجی ہیں۔ تو نارملی کیا ہوتا ہے کہ جس نے اس جانب جو ہے نا وہ جس ٹیچر کا دھیان نہیں ہوتا یا جس اسٹوڈنٹ کا دھیان نہیں ہوتا، تو وہ پھر کیا کرتا ہے، وہ پھر کہتا ہے جی بے تو آلریڈی میں نے پڑھ رکھا ہے حروف تہجی کے اندر جو ہے نا وہ ظاہر ہے، وہ پھر بے کو ٹک کرتے ہیں اور بے کو ہاں کر کے یا بول کے یا ٹک کر کے اور بے کو جو ہے نا وہ کراس کر دیتے ہیں، تو یوں درست جواب کا جو ہے وہ غلط جواب بنا دیتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ یہ بات اپنے ذہن میں رکھ لیجئے، یہ بات بڑی غور طلب ہے اور سمجھنے سے تعلق رکھتی ہے، اور اس کا نہایت جو ہے نا وہ سلسلہ ضروری اور سمجھنے اور بولنے سے تعلق رکھتا ہے۔ اور اسی طرح بسا اوقات اس کے اب میں آپ سے پوچھتا ہوں، مثال کے طور پہ میں کہتا ہوں ایک جگہ پہ میں 6 لکھ دیتا ہوں اور وائٹ بورڈ کے اوپر ساتھ میں 6 لکھ دیتا ہوں میں جب آپ سے پوچھوں گا تو یا میری جگہ پہ کوئی بھی آپ سے پوچھ سکتا ہے، لیکن میں اگر پوچھتا ہوں تو آپ کیا جواب دیں گے کہ سر یہ دونوں کے دونوں ٹھیک ہیں، دونوں حروف تہجی میں شامل ہیں، ٹھیک ہے، ان کو ملا کر اردو کے ٹوٹل 52 حروف تہجی مکمل ہوتے ہیں، اردو کے 52 حروف تہجی مکمل ہوتے ہیں۔ یہ آپ کو سمجھ میں آ گیا، اس کو ذہن میں رکھیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو ایک امپورٹنٹ چیز ہے وہ یہ ہے کہ یہ اکثر اوقات آپ کی زبان پہ رہنے چاہیے۔ آپ اس کو جو ہے نا وہ 5 7 10 مرتبہ جو ہے نا وہ روزانہ دہرا لیا کریں، تاکہ اردو کے الفاظ جتنا آپ کی زبان پر چڑھیں گے تو وہ زبان کے اوپر گرپ حاصل کریں گے نا جب، تو الٹیمیٹلی آپ کی اردو کے جو اسپوکن ہو جائے گی وہ اتنی خوبصورت ہوگی کہ بھلے آپ کراچی سے آپ کا تعلق ہے یا نہیں ہے، آپ کی اردو جو ہے وہ خوبصورت ہو جائے گی اور دیکھنے سے تعلق رکھے گی اور سننے سے تعلق رکھے گی، ٹھیک ہے جی۔ اور اسی طرح لکھنے کی مشق بھی کیا کریں ٹیچنگ پوائنٹ کے اندر، یہ ایک بہت زیادہ ضروری چیز ہے۔ سرگرمی آگے جلدی سے کر لیتے ہیں جی۔ ہر حرف کی آواز ادا کرتے ہوئے لفظ مکمل کریں، رے، سویرے، ٹھیک ہے جی۔ شین الف خ شاخ یا شین الف شاہ خ موقوف شاخ، ایسے بھی آپ پڑھا سکتے ہیں۔ ہولے، ہے و ہو لام زبر یہ لے، ہولے، ٹھیک ہے، اور ایسے بھی پڑھا سکتے ہیں۔ گیت، گاف یہ تے یا گاف زیریے گی تے موقوف گیت، ٹھیک ہے جی۔ اہم نکات ہیں جی نیچے صفحہ نمبر 7 کے اوپر۔ حروف تہجی دینے کا مقصد یہ ہے کہ بچے اردو الفاظ میں مستعمل حروف تہجی کی آواز پہچان سکیں، بچوں سے حروف تہجی کی آوازیں ادا کروائیں، ٹھیک ہے۔ اب بچوں کو بھی جب وہ کروا رہے ہوتے ہیں تو اس کو جو ہے وہ اسپوکن کا ایک لیکچر دے کر تو اس کو مکمل طریقے سے کروایا کریں، تاکہ بہترین سے بہتر انداز میں اس کا جو ہے وہ اثر بھی ہو سکے اور آپ کی اپنی اردو کی جو آپ کی ٹیچنگ میتھڈالوجی ہے وہ بھی بہتر ہو سکے۔ ڈی واچر ڈے سبسکرائبر، یہ تھا ہمارا آج کا لیکچر۔ نئے لیکچر کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، تب تک اجازت دیجیے میرے ساتھ مل کر کے یہ انسانیت کی بہتری کے لیے ایک قدم اور۔ Let me go now and say with me, do something more for humanity. Bye bye.